بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البروج. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کا نام لے کر جو بہت رحمت والا بار بار رحم کرنے والا ہے، میں سورة البروج پڑھنا شروع کرتا ہوں. والسماء ذات البروج، ستاروں والا آسمان گواہ ہے. والیوم الموعود، اور وہ دن جس کا وعدہ دیا گیا ہے. وشاہد ومشہود، اور خود گواہ یعنی محمد رسول اللہ، اور جس کی گواہی دی گئی ہے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت. قتل اصحاب الاخدود، کہ یہ کافر اسی طرح ہلاک ہوں گے جس طرح خندق والے ہلاک کیے گئے. النار ذات الوقود، اس خندق میں خوب ایندھن والی آگ تھی. اذ هم علیها قعود، جب وہ اس خندق پر بیٹھے ہوئے تھے. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود، اور وہ جو ظلم و ستم مومنوں سے کر رہے تھے اس کے تماشائی تھے. وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد، اور انہیں ان مومنوں کی صرف یہ بات ناپسند تھی کہ وہ سب پر غالب اور بہت تعریف کے مستحق اللہ پر ایمان لے آئے ہیں. الذي له ملك السماوات والارض والله على كل شيء شهيد، جو آسمانوں اور زمین کی بادشاہت کا مالک ہے اور نہیں سوچتے کہ اللہ ہر چیز پر نگران ہے. ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق، جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو دکھ دیتے ہیں پھر توبہ نہیں کرتے، ان کے لیے آخرت میں جہنم کا عذاب ہے اور ان کے لیے اس دنیا میں جلنے کا عذاب ہے. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير، جو لوگ ایمان لائے اور اس کے مناسب صالح عمل کرتے ہیں ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے سے انہیں شاداب رکھنے کے لیے نہریں بہتی ہیں، یہ ہے بڑی کامیابی. ان بطش ربك لشدید، اسی طرح تمہارے رب کی گرفت یقیناً سخت ہے. انه هو يبدئ ويعيد، وہی پہلی بار پیدا کرتا ہے اور بار بار پیدا کرتا ہے. وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ، اور وہی حفاظت کرنے والا ہے، بہت محبت کرنے والا ہے. ذُو الْعَرْشِ الْمَجِيدُ، عرش کا مالک ہے، فضل سے نوازنے میں وسعت سے کام لینے والا ہے. فَعَالٌ لِمَا يُرِيدُ، اپنے ارادے کو پورا کرنے والا ہے. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ الْجُنُودِ، تمہیں لشکروں کی خبر پہنچی ہے. فِرْعَوْنَ وَثَمُودِ، فرعون اور سمود کے لشکروں کی. بَلِ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي تَكْذِيبِ، حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں نے کف کا ارتکاب کیا وہ پھر بھی جھٹلانے میں منہمک ہیں. وَاللَّهُ مِن وَرَائِهِم
حالانکہ اللہ ان کے آگے پیچھے سے آ کر انہیں تباہ کرنے والا ہے۔ بل هو قرآن مجید، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ یہ بڑا بلند پایا قرآن ہے۔ فی لوح محفوظ، اور لوح محفوظ میں ہے۔